बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा अस्सलाम वालेकुम। ज़िंदगी में जैसे खूबसूरत फूल होते हैं ना जी, बाग में जाएं, पार्क में जाएं, अपने लॉन में हो, आंखों को राहत देते हैं, दिल को सुकून और सुरूर मिलता है। इसी तौर पे दिल के बाग में और जो घर आंगन होता है, जब उसमें फूल खिलते हैं औलाद की शक्ल में, तो उस लम्हे माँ और बाप की खुशी दीदनी होती है। दीदनी कहते हैं देखने वाली, बेपनाह। उस लम्हे उन्हें लगता है कि वो दुनिया की बादशाहत उनको मिल गई है, और मिल भी गई होती है। क्योंकि जिनके पास ये नेमत नहीं होती, कभी उनके दिल के खालीपन को टटोल के देखिए। उनके दिल में कितनी आरजुएं, कितनी हसरतें, कितने दुख, कितनी महरूमियां होती हैं, शायद कोई दूसरा अंदाजा भी नहीं कर सकता। यानी दुनिया सब आबाद शाद होती है, पर वहां एक तरह की शामी गरीबा बपा होती है, और उसमें वो अकेले होते हैं। उस सदमे में दूसरों को तो वो बता भी नहीं सकते। पर कुछ अरसे के बाद, 8-10 सालों के बाद, कुछ माएँ और कुछ बाप ऐसे भी हैं, और ये पाकिस्तान में भी हैं और पाकिस्तान से बाहर भी हैं, कि तब उनके दिल फिर खाली हो जाते हैं जब उनके बच्चे बड़े हो रहे होते हैं। बच्चा जब टीन एज में पहुंचता है, बच्चा और बच्ची खास तौर पे 12-13 साल में, तो आमतौर पे इनके अंदर एरोगेंस आती है, इनके अंदर बदतमीजी और बदतहजीबी आती है। और अमेरिका वाले, ऑस्ट्रेलिया वाले या यूके वाले, वहां की तो समझ बात आती है कि उनके आसपास के सब जो बच्चे हैं लोकल, वो कुछ बज़वर्ड इस्तेमाल करते हैं। दैट्स अ पर्सनल इंडिपेंडेंस, पर्सनल स्पेस। सो जब अपनी माँ से कहते हैं कि अपने कमरे से चली जाइए, आई नीड प्राइवेसी, आई नीड इंडिपेंडेंस, मुझे वक्त चाहिए, मुझे टाइम चाहिए, मैं इस वक्त अकेला रहना चाहता हूँ, तो ये इतना इंसल्टिंग जुमला है। आप किसी को अपने कमरे से निकाल रहे हो, और वो कौन है, आपकी माँ या बाप या बहन या भाई। इट्स टू मच। पर वहाँ वो अंग्रेज करते हैं, अमरीकी करते हैं, उनके यहाँ बाइंडिंग उस तरह की नहीं है जैसी हमारी बाइंडिंग होती है। सो हमारे लिए ये नाकाबिले बर्दाश्त होता है। 13 साल की लड़की अगर माँ से कहेगा, माँ अपने काम से काम रखो, आप हॉट डेयर, आपको क्या पता दुनिया क्या है, मेरी सारी दोस्तों के बॉयफ्रेंड्स हैं, मैं क्यों ना रखूं, और मैं अगर न रखूं तो मेरा मजाक उड़ाएंगे। ये जुमला पहले हम सिर्फ कहानियों में, ड्रामों में, फिल्मों में सुनते हैं। अब पाकिस्तान के बहुत बड़े बड़े शहरों में जो बड़े तालीमी इदारे हैं, और ख़ासतौर पर जो महंगे तालीमी इदारे हैं, वहाँ पढ़ने वाले बच्चे और बच्चियों का बिल्कुल इसी तरह का कल्चर बन गया है। और मेरे पास ये केसेस इतने कंसेक्टिव और इतने ज़्यादा हो गए हैं, और वो जुमले जो उनके हैं, देखिए अमेरिका में या बरतानिया में कोई बच्चा या बच्ची माँ से जब कहता है ना कि मैं पुलिस को बुला लूंगा, तो ही और शी मीन्स दैट, और वो बुला भी लेते हैं। और समटाइम ये होता है कि माँ बाप को एक एक रात थाने में गुजारनी पड़ती है। उन पे हाथ नहीं उठा सकते, उनको समझा नहीं सकते। अल्लाह माफ़ करे अगर लड़का गे हो और 12-14 साल का हो, नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क, इन मुल्कों में टीचर ख्याल रखते हैं, उसे पूछते हैं कि तुम्हारी माँ ने या बाप ने तुम्हें समझाने की कोशिश तो नहीं की, कहीं तुम्हारी जिंदगी के इस पहलू पे तुम्हें एथिकल या तुम्हें कोई नॉर्म्स बताने की कोशिश तो नहीं की कि ताकि तुम ये ना करो। अगर वो बच्चा शिकायत लगा दे तो वो बच्चा माँ बाप से ले लेते हैं, और गवर्नमेंट ने उनके अपने मुख्तलिफ उन्होंने ख़ानदानों को ऐसे पेरेंट्स डिक्लेयर किया होता है कि जिनके पास ऐसे बच्चों को वो भेज देते हैं, और माँ बाप को रेस्ट ऑफ द लाइफ उन बच्चों से मिलने नहीं देते। उनकी पढ़ाई, उनकी जॉबें गवर्नमेंट सिक्योर करती है। क्यों? इंडिपेंडेंस के नाम पे। इट्स द पर्सनैलिटी, इट्स द इंडिपेंडेंस ऑफ ए पर्सन, और उसको आज़ादी है, उसको आज़ाद रवि का हक है। पर अपने मुल्क में अगर आप बच्चों को इस आज़ादी से बचाना चाहते हो और बाद में दुखी होकर अपनी कब्रों में रोते हुए लेटना चाहते हो, तो याद रखिएगा ये हल इस उम्र के गुजरने के बाद नहीं है, उस उम्र के आने से पहले। आप सोचिए, आपने अपनी बेटी को गाड़ी सिखाना हो तो क्या होगा, गाड़ी उसको देनी पड़ेगी ना। तो या तो साथ बैठोगे, फिर उसको ड्राइविंग सिखाओगे, तो फिर वो हादसा नहीं करेगी क्योंकि आप साथ बैठे थे। फिर आप पीछे एल भी लिख दोगे कि लर्नर है, उसका जो लाइसेंस है वो भी बन जाएगा, लर्नर लाइसेंस भी बन जाएगा। पर सारी चीज़ों में आप उसे क्या बताओगे, गाड़ी भी अहम, तुम्हारी जान भी अहम, तुम्हारी जिस्म और तुम्हारी टांगे और बाजू भी अहम, जो सामने से गुजरते हैं वो भी अहम। सो अपने आप को भी बचाना है, लोगों को भी बचाना है, गाड़ी भी बचानी है। तो नतीजतन
یہ بچے جب بڑے ہو رہے ہوتے ہیں تو حادثے نہیں کرتے یا کم کرتے ہیں، جن کے ماں باپ نہیں بتاتے، نہیں سکھاتے، اور وہ دوستوں سے سیکھتے ہیں، باہر حادثے بھی زیادہ کرتے ہیں۔ ایون جب آپ نے دیکھا ہوگا 20 دفعہ آپ گاڑی پہ اپنے بچوں کے ساتھ جا رہے ہوں تو آپ کے سامنے کوئی نہ کوئی لڑکا پیچھے دوست بٹھایا ہوا ایک دم سے موٹر سائیکل کھڑا کر دے گا ون ویلنگ پہ۔ ان کی نہ ماں کو پتا ہوتا نہ باپ کو، ان کی ماں اور باپ نے انہیں ان کی جان کی قیمت کا بتایا ہوتا ہے، نہ دوسروں کا بتایا ہوتا ہے۔ اب یہ چل کے نام پہ، ایڈونچر کے نام پہ، اور جب یہ گرتے ہیں، سلپ ہوتے ہیں، بالکل آپ کے سامنے یہ واقعات ہو جاتے ہیں۔ جو پیچھے والا ہوتا ہے، جو مزے کے لیے پیچھے بیٹھا ہوتا ہے، سب سے پہلا اس کا جو سر ہے جب زمین پر ٹکراتا ہے تو اس کا دماغ وہ دور تک ایسے بکھرا ہوا ہوتا ہے، اللہ معاف کرے، جیسے اب میں اس کی کوئی تشبیہ بھی نہیں دینا چاہتا۔ پیچھے والا بچتا نہیں ہے، اگلے والا پھر بھی بچ جائے گا، اور جس نے صرف مزے کے لیے اس کو پکڑا ہوا تھا، جب موٹر سائیکل کھڑا ہو، اسی طور پہ تیز رفتار گاڑیاں، یہ بعض پارکوں میں، بعض جگہوں پہ یہ بچے چل کرتے ہیں، اگر آپ ان کو بتاتے نہیں ہو اور کہتے جو عمر کا تقاضا ہے، تو پھر یہی عمر ہے جب انہیں اپنی سپیس، اپنے فیصلے اور آپ کی بے وقتی ان کی نگاہ میں مجسم ہو جاتی ہے۔ جب آپ اپنے بیٹے کو زندگی میں کسی بڑے، جسے کھونٹا کہتے ہیں، اس سے نہیں باندھتے، وہ کیسے آپ کا ہوگا؟ آپ کا کھونٹا آپ کا گھر ہے، میرا کھونٹا میرا ایمان ہے، میرا کھونٹا میرا رب ہے۔ سو میں جب کوئی فیصلہ کرتا ہوں یا اپنے بچوں کو کچھ بتاتا ہوں تو مجھے ان کو یہ بتانا ہوتا ہے کہ اس سے رب ناراض ہوگا یا اس سے وہ راضی ہوگا۔ اچھا، جس بات پہ اللہ ناراض ہو، ہاؤ ڈیئر کہ آپ یا آپ کے وابستگان اس بارے میں سوچ بھی سکیں، پر ہم اس بارے میں بات ہی نہیں کرتے۔ جب بات نہیں کرتے، آپ کا بچہ نماز نہیں پڑھتا تو برسوں سے نہیں پڑھ رہا، اب جب وہ رب کو نہیں مانتا، اس کا کھونٹا نہیں ہے، اس کا کھونٹا کون ہوگا؟ اس کے آوارہ دوست، عیاش دوست، وہ چرس پیے، وہ گانجا پیے، وہ حشیش پیے، وہ ہیروئن پیے، وہ سگریٹ پیے۔ اب وہ آپ کی دست رس سے نکل گیا یا نکل گئی، دونوں کا ہے۔ وہ بچے جو زیادہ فیسیں دے کے آپ عمدہ اسکولوں میں پڑھاتے ہو، مہنگے اسکولوں میں پڑھاتے ہو، ان کے ساتھ سب سے زیادہ یہ مسئلہ ہے، ان کے ساتھ سب سے زیادہ یہ کرائسس ہے کہ انہیں چونکہ بائنڈنگ نہیں ہے، نہ دین کے ساتھ نہ ایمان کے ساتھ۔ نام ان کے مسلمانوں جیسے ہیں، گھر ان کے مسلمانوں جیسے ہیں، ماں باپ ان کے اچھے، نماز ممکن ہے پڑھتے ہوں، ممکن ہے نہ پڑھتے ہوں، پر چونکہ انہوں نے اس کو کسی بڑے اصول سے نہیں جوڑا۔ یہ جو بڑے بڑے بحری جہاز ہیں نا، اچھا خاطر حضرات، آپ نے کبھی نوٹ نہ بھی کیا ہو تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کشتی ہو یا جہاز ہو، ان کی بریکیں نہیں ہوتی، تو ان کو روکنے کے لیے لنگر کہتے ہیں، جہاز لنگر انداز ہو گیا، یا کشتی کے اندر پڑا ہوا ہوتا ہے، یہ ایک حل کی طرح کا ہوتا ہے، مختلف اس کے جیسے کانٹے نہیں ہوتے چاروں طرف، تو جو بھارا سا ہوتا ہے نیچے پھینک دیتے تو کہیں نہ کہیں وہ اٹک جاتا ہے اور آپ کو اسے روک لیتا ہے۔ انگریزی میں اس کو غالباً اینکر کر کے کچھ کہتے ہیں، ANCHOR۔ اچھا، اب یہ لنگر ہو یا اینکر ہو، جہاز کو روکنے کے لیے لازم ہے، اس کے بنا نہیں رکے گا، کہیں لگے گا جا کے۔ تو جب کوئی بچہ یا بچی اپنے ماں یا باپ کو دھمکی دینے لگے، ان کی احکامات کو مسترد کرنے لگے اور ان سے اپنی سپیس اور پرائیویسی مانگنے لگے، تو اس لمحے آپ کو لٹرلی ڈرنا چاہیے کہ اب یہ معاملہ وہ آپ سے فائدے بھی لے گا، وہ آپ سے بینیفٹ بھی لے گا، وہ آپ کا خرچہ بھی کرائے گا، لیکن جو عزت آپ کو چاہیے وہ اب آپ کو نہیں دے گا، جو محبت آپ کو چاہیے وہ نہیں دے گا، جو عزت آپ کو چاہیے وہ آپ کو نہیں ملے گی، اور جو آپ کے ویلیوز ہیں خاندان کے، جو آپ کی پہچان ہے، جس پہ آپ ناز کرتے تھے، میرے ابا ایسے تھے، میری اماں ایسی تھی، ہمارا خاندان ایسا تھا، اب اس کو یہ بچہ یا بچی کیری نہیں کرے گا، یہ وہ کام کرے گا چونکہ اس نے اپنے لیے ایک ایسی زندگی کا انتخاب کیا جس میں بریک ہی نہیں ہے۔ تو بریک لگانے کے لیے ماں لٹک جائے تو گاڑی نہیں رک سکتی، باپ بھی لٹک جائے تو نہیں رک سکتی، لنگر یا اینکر صرف اللہ کی ذات ہو سکتی ہے، صرف آپ کا ایمان ہو سکتا ہے، صرف خدا اور اس کے رسول سے محبت ہو سکتی ہے۔ اگر وہ نہیں ہے تو دنیا کی کون سی طاقت ہے جو لذت کس کو نہیں چاہیے، اور خاص طور پہ جو فزیکل نشہ ہے، عیاشی ہے، کس کو نہیں چاہیے؟ چونکہ جب کوئی روکنے والا نہیں ہے، پوچھنے والا نہیں ہے، اور آپ کو کسی سے شرم بھی نہیں آئے گی، لحاظ بھی نہیں ہوگا، حیا بھی نہیں ہوگی، پھر رکو گے کیسے؟ تو
ان بچوں کی زندگیوں میں اینکر یا لنگر ابتدائی عمر سے طے کرے، اور یہ غصے سے نہیں ہوگا، یہ پیار سے ہوگا، ان کے من کے اندر رکھنا ہوگا۔ رات کی تنہائی ہو، دن کا اجالا ہو، جب کہیں وہ ڈیویٹ کرنے لگے تو لنگر موجود ہو جس کو وہ وہاں روکے اور اپنی بریکیں لگا لے، تو ان کی زندگی بچ جائے گی۔ ورنہ وہ ان کا نقصان ہوگا، روئیں گے آپ، ان کا نقصان ہوگا، چلائیں گے اور چیخیں گے آپ، وہ برباد ہو جائیں گے اور بچیں گے آپ بھی نہیں۔ اس دکھ کے اس لمحے میں جب دکھ کی شدت اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ ڈیزاسٹر ہوتا ہے، یہ خاندانوں کو برباد کر دیتا ہے۔ یہ آپ یوں سمجھیں کہ 100 سال کی بنی ہوئی عزت کو برباد کر دیتا ہے، چونکہ آپ نے اس بچے یا بچی کی زندگی میں ایمان کا لنگر نہیں ڈالا ہوتا۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔